Assalamu alaikum and hi. In today's video, we are going to discuss about classification of composites. So let's start the video. We can classify dental composite in various ways. According to the particle size and filler size, we have four classification of dental composite. Traditional composite, also called macrofill composite, small particle fill composites, microfill composites, hybrid composite, which has further two categories, flowable and packable. साइज एंड नंबर पर हम कंपोजिट को फोर क्लासिफिकेशन पर डिवाइड करते हैं। तो आप यहाँ पर देख लें, यहाँ पर डिफरेंस क्या है। यहाँ पर हमारे पास मैक्रोफिल है जिसमें फिलर जो है वो हमारे पास मैक्रो है। यहाँ पर स्मॉल पार्टिकल है, यहाँ पर माइक्रोफिल है, यहाँ पर हाइब्रिड है। हाइब्रिड मीन्स दे विल हैव बोथ स्मॉल एंड लार्ज पार्टिकल्स, सो देयरफॉर इट इज कॉल्ड हाइब्रिड। इसके फिर दो फॉर्म्स है, फ्लोएबल है एंड पैकेबल है। तो ये हम हर एक को डिटेल से पढ़ने वाले हैं। अच्छा, इस पिक्चर में आप देख ले, मैंने कहा कि पार्टिकल साइज के अकॉर्डिंग हमने क्लासिफिकेशन की है। तो देख ले, ये हमारे पास क्या है, पार्टिकल साइज बड़े हैं तो इसका माइक्रोफिल। यहाँ पर माइक्रोफिल वेरी स्मॉल पार्टिकल साइज, हाइब्रिड हैविंग बोथ पार्टिकल साइज एंड नैनोफिल विच इज आल्सो कॉल्ड स्मॉल पार्टिकल साइज फिल, particle size greater than microfill but smaller than macrofill, so it is called nanohybrid or also called as small particle sized fill composites. इस पिक्चर में आप देख ले, यहाँ पर अगेन वही बात हो रही है, मैक्रोफिल है, माइक्रोफिल है एंड हाइब्रिड है। तो आपने इस क्लासिफिकेशन को याद रखना है। अच्छा, अगर आपको कंपोजिट की बेसिक स्ट्रक्चर नहीं पता तो आप इससे पहले कंपोजिशन वाली वीडियो को वॉच कर सकते हो। ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास मैट्रिक्स है। इस मैट्रिक्स में हमारे पास फिलर है, फिलर में और मैट्रिक्स के दरमियान एक चीज़ और भी है जिसको हम कपलिंग एजेंट कहते हैं। तो एक कंपोजिट की स्ट्रक्चर है। अच्छा, जो ट्रेडिशनल कंपोजिट है जिसको हम माइक्रोफिल कंपोजिट भी कहते हैं, इसके कुछ कैटेगरीज है, कुछ यूनिकनेस है और कुछ थ्योरेटिकल कंसिडरेशन जो हम पढ़ने जा रहे हैं। Commonly used filler is amorphous silica or quartz. Remember this. Particle size range from 1 to 50 micrometer. Average size is 8 to 12 micrometer. Particle size as large as 50 micrometer may be present. So these are the various sizes of particle present in traditional composite. Filler loading is 60 to 80%. Very important. How much is the quantity of filler in traditional composites? So it is 60 to 80%, which is quite high. अच्छा, अगर पार्टिकल फिलर ज़्यादा है तो इसका मतलब क्या है कि इसकी जो डायमेंशन स्टेबिलिटीज़ होंगे वो भी इनफ होंगे। अगर हमारे पास एक और कैटेगरी जो है हम प्रोसीड करेंगे, आगे पढ़ेंगे, वहाँ पर कुछ ऐसे कंपोजिट है जिसकी फिलर की इस क्वांटिटी इससे ज़्यादा भी है और इससे कम भी है। तो जितना फिलर साइज इंक्रीज़ होगा, मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ इन्हेंस होंगे। तो ये हमने पहले वाले वीडियो में डिटेल से एक्सप्लेन किया है। प्रॉपर्टीज ऑफ ट्रेडिशनल कंपोजिट कंपेयर विद अनफिल्ड रीजन। कंपोजिट इज फिल्ड रीजन। अगर आपसे कोई सिंपल डिफिनेशन पूछ ले कंपोजिट की, सो फिल्ड रीजन इज कॉल्ड कंपोजिट। तो अनफिल्ड रीजन्स के मुकाबले में कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, इलास्टिक मॉडुलस एंड टेंसाइल स्ट्रेंथ आर इम्प्रूव्ड. Hardness is considerably greater, water absorption, polymerization shrinkage and thermal expansion is reduced. More resistance to abrasion than unfilled resins or acrylics. देखो, यहाँ पर वाटर absorption, polymerization shrinkage and thermal expansion कम है, लेकिन इसकी जो रिडक्शन है हमारे लिए बेनिफिशियल है। अगर आपने रटा लगा लिया तो आप कहेंगे कि कंप्रेसिव स्ट्रेंथ भी इन्हेंस हो रहा है, इलास्टिक मॉडुलस भी इन्हेंस होगा, तो पॉलीमराइजेशन श्रिंकेज भी इन्हेंस होगा, वाटर अब्जॉर्प्शन भी इन्हेंस होगा, थर्मल एक्सपेंशन भी इन्हेंस होगा। तो इस तरह नहीं है। हम फिलिंग रीजन की किस लिए करते हैं, ये जो अनफिल्ड रीजन है हम इसको किस लिए फिल करते हैं, इसलिए फिल करते हैं कि हमारे पास बेनिफिशियल इफेक्ट आ जाए। तो बेनिफिशियल इफेक्ट किस फॉर्म में आएंगे, बाय इंक्रीजिंग दीज टर्मिनोलॉजीज एंड रिड्यूसिंग दीज टर्मिनोलॉजीज, सो वी विल गेट अ बेनिफिशियली रिजल्ट. अच्छा, क्लिनिकल कंसिडरेशन.
कंपोजिट कंटेनिंग क्वार्ट्ज और सिलिका रेडियोलूसेंट, देखो हमारे पास रेडियोलूसेंट है तो एक्सरे पर डिटेक्टेबल नहीं होंगे, तो सेकेंडरी स्केरी डिटेक्शन डिफिकल्ट होगा। इन केस स्वॉलो हो जाए तो एक्सरे पर डिटेक्ट नहीं होगा। हमें रेडियो ओपेक चाहिए। रेडियो ओपेसिटी ऐड करने के लिए हम क्या करते हैं, इसमें हम साल्ट्स ऐड करते हैं, बेरियम एंड स्ट्रॉन्शियम साल्ट्स ऐड करते हैं। पिगमेंट्स कौन से हैं ये आपने बताना है। A major clinical disadvantage, rough surface due to wear of soft resin matrix। देखो जो मेजर डिसएडवांटेजेस है, हमने तो फिल रीजन किया, फिल है, लेकिन इससे कोई एक मेन डिसएडवांटेज है ये रफनेस है, क्योंकि पार्टिकल साइज बहुत ज़्यादा है तो ये एक रफ कंपोजिट है, इसकी जो पॉलिशिंग है वो फिर डिफ़िकल्ट होगी। तो ये कि बहुत ही आप कह लें स्ट्रेंथ इसका अच्छा है, डायमेंशन स्टेबिलिटीज़ भी अच्छे है, लेकिन सरफेस रफनेस बहुत ज़्यादा है तो एस्थेटिकली बहुत प्लीजेंट नहीं है। इसको ओवरकम करने के लिए हम फिर इसको मॉडिफाई करते हैं बाय स्मॉल पार्टिकल फिल कंपोजिट टू इम्प्रूव सरफेस स्मूथनेस and properties of traditional composite। size range 1 to 5 माइक्रोन आपने याद रखना है। इस पार्टिकल साइज आपने याद रखना होगा, मेमोराइज करना होगा, क्योंकि अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। विद ब्रॉड साइज डिस्ट्रीब्यूशन आर यूज्ड। ब्रॉड पार्टिकल साइज डिस्ट्रीब्यूशन फैसिलिटेट हाई फिलर लोडिंग, contain more filler than traditional composites। 60 to 70 to 85% वहाँ पर इससे कम थे। ये इसकी मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ उससे भी ज़्यादा है बाय वेट। देखो यहाँ पर आपने बात याद रखना है, यहाँ पर दो कंसिडरेशन आपने रिमेंबर करने हैं। स्मॉल पार्टिकल साइज में पार्टिकल का जो क्वांटिटी है वो ज़्यादा है, लेकिन पार्टिकल का साइज, फिलर का साइज कम है। तो इस बात को आपने याद रखना है। particle size is small but the quantity of filler particles is greater। exhibits superior physical and mechanical properties due to increased filler content, not filler size। तो यहाँ पर आपने कंफ्यूज नहीं होना। compressive strength and elastic modulus higher than traditional and microfill composite। वेरी सिंपल है, ये हमने कंपोजिट की फिलर की प्रॉपर्टीज़ में डिटेल से एक्सप्लेन किया है। पहले वाली वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, कंपोजिशन ऑफ कंपोजिट। वहाँ पर फिलर का रोल क्या है, किस तरह है, वो हमने डिटेल से एक्सप्लेन किया है। अच्छा, टेंसाइल स्ट्रेंथ डबल देन माइक्रोफिल एंड 1.5 टाइम्स ग्रेटर देन ट्रेडिशनल वन। सरफेस स्मूथनेस क्लोज टू माइक्रोफिल, ग्रेटर वियर रेजिस्टेंस, सम रिडक्शन इन पोलीमराइजेशन shrinkage। They are indicated for high stress and abrasion prone application such as class 4 sites because of their higher filler loading and greater strength। तो आपने याद रखना है कि स्मॉल पार्टिकल साइज कहाँ पर यूज़ होंगे, जहाँ पर हमें हाई स्ट्रेंथ दरकार है। हाई स्ट्रेंथ कहाँ पर है, हमारे पास क्लास 4 केविटीज़ है। क्लास 4 केविटीज़ में हमारे पास एस्थेटिक भी चाहिए और हमें स्ट्रेस बेरिंग या स्ट्रेस भी चाहिए, मैकेनिकल लोड को टॉलरेट करने के लिए भी हमें ऐसे मटेरियल चाहिए जिसमें दोनों प्रॉपर्टीज़ हो। तो स्मॉल पार्टिकल साइज कंपोजिट इज़ वन ऑफ द बेस्ट मटेरियल फॉर दिस केस। अच्छा, थर्ड जो हमारे पास है वो है माइक्रोफिल कंपोजिट। द प्रॉब्लम ऑफ सरफेस रफनेस एंड लो ट्रांसलूसेंसी एसोसिएटेड विद ट्रेडिशनल एंड स्मॉल पार्टिकल कंपोजिट कैन बी ओवरकम थ्रू द यूज़ ऑफ कोलाइडल सिलिका पार्टिकल्स। देखो आपने याद रखना है कि हमारे पास कोलाइडल सिलिका पार्टिकल किस वाले कंपोजिट में है, तो आपने याद रखना है कि माइक्रोफिल कंपोजिट में है। स्मॉल पार्टिकल साइज़ है लेकिन माइक्रो साइज़ नहीं है, तो इसलिए हम इसको, इसके जो पार्टिकल साइज़ है वो तो हमने देख लिया कि ट्रेडिशनल कंपोजिट से ज़्यादा है, कम है, लेकिन माइक्रोफिल से ज़्यादा है। तो इसलिए जो स्मॉल साइज़ को डिक्रीज़ करने के लिए और ट्रांसलूसेंसी को अचीव करने के लिए, ट्रांसलूसेंसी को कम करने और ओपेसिटी को ऑब्टेन करने के लिए हम माइक्रोफिल कंपोजिट यूज़ करते हैं। Particle size range from 0.0 to 0.1 micron. Average size of the particle is 0.04 micron. Surface area is increased by very small particle or filler particle. Products available contains 30 to 60% filler by weight। इसमें filler quantity कम है as compared to small particle size fill। अच्छा, फिलर कम है तो इसके क्या डिसएडवांटेजेस होंगे ये आप रिलेट कर सकते हो। माइक्रोफिल कंपोजिट श्रिंक लेस ऑन पोलीमराइजेशन, क्योंकि हमारे पास मैट्रिक्स कम होगा, पार्टिकल वेरी फ्यूज है, क्लोज है, तो इसलिए इसमें पोलीमराइजेशन कम है। मेजर डिसएडवांटेज इज दैट बॉन्ड बिटवीन द कंपोजिट पार्टिकल एंड क्योर्ड मैट्रिक्स इज रिलेटिवली वीक, फैसिलिटेटिंग वियर बाय चिपिंग मैकेनिज्म। तो ये आप रिलेट कर सकते हैं कि इसमें चिपिंग मैकेनिज्म क्यों होगा, क्योंकि हमारे पास
کپلنگ ایجنٹ کی ڈیفیشنسی ہو جائے گی تو فلر اور جو ہمارے پاس میٹرکس ہے وہ ایزیلی سپریٹ ہو سکتا ہے. دیکھو اگر آپ فلر ہمارے پاس لمیٹڈ اسپیس ہے, اگر آپ اس میں فلر زیادہ کر رہے ہو تو آبویسلی میٹرکس بھی کم ہوگا, کپلنگ ایجنٹ بھی کم ہو جائے گا. تو ایک چیز جو زیادہ ہو جائے گا, آپ نے فلر بہت زیادہ کیا لیکن آپ نے اس کے برعکس میٹرکس کو بھی کم کیا, کپلنگ ایجنٹ کو بھی کم کیا, تو اس لیے اس میں چپنگ میکینزم پھر پاسبل ہے مائکرو فیلڈ میں. اچھا, مائکرو فیلڈ کمپوزٹ ہے فزیکل اینڈ میکینیکل پراپرٹیز انفیریئر ٹو ٹریڈیشنل کمپوزٹ بیکاز ڈیو ٹو لیس کوانٹٹی آف فلر. In wear-prone areas, wear at a rate too fast due to poorly bonded organic filler particles. وہی بات آ رہی ہے again and again. These provide smoothest surface finish. دیکھو یہاں پر ہمارے پاس اسٹرینتھ تو نہیں ہے لیکن استھیٹیکلی بہت ہی پلیزنٹ ہے, تو یہ ہمارے پاس اسٹریس بیرنگ ایریاز کے لیے یوز نہیں ہوگا اور انٹیریئر ٹیتھ کے لیے یوز ہوگا. پریفر فار کیریسیجن آن اسموتھ سرفیس آف کلاس 3 and 5. It is present on interior teeth. For most applications, the decreased physical properties do not create problems. However, in stress-bearing areas such as class 2 and class 4 cavities, class 2 اور class 4 میں ہم small particle size use کرتے ہیں. The potential for fracture is greater. Because of their smooth surface, they have become reason of choice. تو آپ نے یاد رکھنا کہ reason of choice for aesthetic purposes کون سا ہے؟ Microfill ہے. For stress-bearing area, traditional and small particle size. Restoration particularly in non-stress bearing situation for restoring subgingival areas. تو آپ نے یہ ریلیٹ کرنا ہے, یاد رکھنا ہے. Wait, if you are loving what are you seeing, hit that subscribe button right now. Seriously, it's like unlocking a treasure chest of medical world excitement. Subscribe the channel and let's dive back into the video. اچھا, ہمارے پاس جو لاسٹ ون ہے وہ ہائبرڈ کمپوزٹ. ڈیولپ ٹو obtain better surface smoothness. بیٹر سروس اسموتھنس کس میں موجود تھا؟ ہمارے پاس مائکرو فیلڈ میں تھا. دین اسمال پارٹیکل سائز فل کمپوزٹس. ہائبرڈ کمپوزٹ کنٹین ٹو کائنڈ آف فلر پارٹیکلز. پکچر میں آپ نے کلیئرلی ڈیفرینشیٹ کیا تھا. ہائبرڈ فلر کنسسٹ آف کولائڈل سلیکا. کولائڈل سلیکا ہمارے پاس مائکرو فیلڈ میں تھا, تو مائکرو فیلڈ کا آپ کہہ لیں بینیفٹ اور اسمال پارٹیکل کا بینیفٹ ہم نے اکٹھا کیا اور ایک ہائبرڈ بنا لیا جس میں دونوں پراپرٹیز ہوں گے. پارٹیکل سائز بھی, اسٹرینتھ بھی ہوگا اور ہمارے پاس اسٹیٹک بھی ہوگا. کنٹین ہیوی میٹل کنٹیننگ فلر کنٹینٹ آف 60 to 80%. گلاس ہیو این ایوریج سائز آف 0.4 to 1 micrometer or micron. Colloidal silica 0.04 micron represent 10 to 20% of the filler content. Because of their smoothness and good strength, these composites are widely used for interior restoration, including class 4 sites. They are widely used for stress-bearing posterior restoration. اس چیز کے لیے کون سا کمپوننٹ یوٹیلائز ہوگا؟ اسمال پارٹیکل سائز. اور یہاں پر کون سا یوٹیلائز ہوگا؟ انٹیریئر ریسٹوریشن کے لیے کون سا یوٹیلائز ہوگا؟ مائکرو فیلڈ. اور یہ دونوں کس چیز میں موجود ہے؟ ہائبرڈ میں موجود ہے. تو ہائبرڈ از موسٹ کامنلی یوزڈ ناؤ ڈیز. دیکھو یہاں پر دیکھ لو, ہمارے پاس میٹرکس ہے, جتنا یہ پارٹیکل سائز انکریز ہوگا تو میٹرکس کم ہو جائے گا نا, کپلنگ ایجنٹ بھی کم ہو جائے گا, تو پارٹیکل سائز تو انکریز ہو جائے گا, آپ کا ڈائمینشنل میکینیکل پراپرٹیز انہینس ہو جائیں گے کیونکہ یہاں پر اسپیس ہی نہیں رہے گا شرنکیج کے لیے. پولیمرائزیشن شرنکیج بھی نہیں کم ہو جائے گا, لیکن چپنگ میکینزم ہوگا کیونکہ اس فلر کو تو ہولڈ بھی کرنا ہے نا. ان دونوں میں فلر کو ہولڈ کرنے کے لیے ہمیں کیا چاہیے؟ میٹرکس چاہیے اور کپلنگ ایجنٹ چاہیے. اگر آپ نے اس کو زیادہ کیا تو پھر کیا ہوگا؟ آپ کا چپنگ میکینزم ہوگا, ایک دوسرے کے ساتھ سلپ ہو جائیں گے, چپ ہو جائیں گے. لیکن ایز اے ہول اس کا جو ہے اسٹرینتھ زیادہ ہوگا اور سرفیس جو رفنس ہے وہ بھی زیادہ ہوگا. اچھا دیکھو, بانڈنگ ایجنٹ ہے, یہ ہمارے پاس ریفلنگ اس کی ہوئی ہے. یہاں پر بس ایک ہائبرڈ ہے. اگر یہاں پر یہ ہائبرڈ, اس میں اسمال پارٹیکل سائز بھی ہے اور لارج پارٹیکل سائز بھی ہے. ہمارے پاس مائکرو فیلڈ ہے, دیکھو مائکرو فیلڈ ہے, اس میں فلر بہت ہی بڑے ہیں. ہمارے پاس مائکرو فیلڈ ہے, پارٹیکل سائز آلموسٹ کم ہے. دیکھو یہاں پر پارٹیکل سائز بڑا ہے, یہاں پر پارٹیکل فلر کوانٹٹی زیادہ ہے, تو آپ نے اس کو کنفیوز نہیں کرنا. یہ ہمارے پاس ہائبرڈ ہے, دیکھو اس میں ہمارے پاس فلر بھی ہے, میٹرکس بھی ہمارے پاس وہی ہے, فلر بھی انکریز ہوا ہے اور ایک آئیڈیل مٹیریل ہے فار اپلیکیشنس. اچھا, اس کے پہلے دو فارم ہیں ہمارے پاس جو ہائبرڈ ہے. ایک فلوئیبل ہے, فلوئیبل آپ ریلیٹ ہی کر سکتے جو فلو کرے گا. پیکیبل جو ہم پیک کریں گے. فلوئنگ اینڈ پیک ہم نے ایملگم میں ڈیٹیل سے پڑھا ہے, آپ ایملگم والی ویڈیو کو واچ کریں, پلے لسٹ میں ویڈیو مل جائے گی. Flowable composite are modification of a small particle fill and hybrid composite
دیز آپ نے یہاں پر کنفیوز نہیں ہونا. اکثر ایم سی کیوز میں وہ جاتا ہے کہ دی موڈیفیکیشن آف اسمال پارٹیکل فل اینڈ ہائیبرڈ کمپوزٹ از کالڈ, تو اسٹوڈنٹ پھر ہائیبرڈ لکھ لیتے ہیں, تو یہ اس سے فلوئیبل کمپوزٹ بنے گا. اگر ہم مائکرو فل اور اسمال پارٹیکل فل کو مکس کریں گے تو اس سے ہائیبرڈ بنے گا. These resin have reduced filler level that enable the material to flow readily and spread uniformly inside the cavity. جتنا میں نے کہا کہ فلر انکریز ہوگا, وسکاسٹی انکریز ہوگی, فلو ڈکریز ہوگی, تو اس میں ہمارے پاس فلر کوانٹٹی کم ہوگی. اگر فلر کوانٹٹی کم ہوگی تو اس کے ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہوں گے یہ آپ نے بتانا ہے. انڈیکیشن minimal class 1 restoration to prevent carries when used in manner similar to the use of Fisher sealant. دیکھو اس کی کوانٹٹی ہے, فلو بہت زیادہ ہے, تو یہ ڈیٹیل ریکارڈ کرے گا. فلو اور ڈیٹیل ریکارڈنگ ہم نے امپریشن والی ویڈیو میں ڈیٹیل سے ایکسپلین کیا ہے, پلے لسٹ میں ویڈیو موجود ہے. اپلیکیشن ان وچ دیئر از پور ایکسیسیبلٹی سچ ایز ان کلاس 2 posterior preparation, نو ایکسپوجر ٹو ویئر. یہ سارے اگر آپ کو اس کا فلر کا جو کنسیپٹ اگر آپ کو سمجھ آیا ہے تو آپ یہ انڈیکیشن خود ہی بتا سکتے ہو. اس کو ڈیٹیل میں جانے کی کوئی ضرورت نہیں. آپ میرے خیال سے آپ کو یہ اب پتہ چل چکا ہوگا. کیسز ویئر ایکسیلنٹ اڈیپٹیشن از نیڈیڈ ڈیو ٹو فلو, اٹ ول اڈاپٹ ان کرویشیس ایریا. یہ اس کے پکچر ہے, اکثر وائوا میں پڑا ہوتا ہے کہ کیا ہے, تو آپ نے آسپی میں تو یاد رکھنا کہ فلو ہے. یہ اس سرنج میں ہمارے پاس فلو کرے گا کیونکہ اس کی وسکاسٹی بہت کم ہے. اچھا, پیکیبل کمپوزٹ کیا ہے؟ دی پیکیبل اور کنڈینسیبل, آپ نے دونوں پہلے یاد رکھنے ہیں, اس کو ہم کنڈینسیبل بھی کہتے ہیں. کمپوزٹ آر ڈیولپ بائی انکارپوریٹنگ elongated fiber filler particle of about 100 micrometer in length that tend to interlock and resist flow. تو پیکیبل میں ہمارے پاس اسٹرینتھ زیادہ ہوگا, اس لیے ہم اس کو پیک کرتے ہیں. رف سرفیس اینڈ بلینڈ آف فیبرس اینڈ پارٹیکولر فلر پروڈیوس پیکیبل کنسسٹنسی. تو اس کی جو ہمارے پاس اسٹرینتھ ہے وہ سپر ہوگا. آپ کہہ لیں کہ جو اسٹرینتھ ہے اس کی فرسٹ پریارٹی ہوگی, اور استھیٹکس میں اتنے اچھے نہیں ہوں گے, اڈیپٹیشن بھی اچھے نہیں ہوں گے. یہ ہمارے پاس ایک پیکیبل کمپوزٹ ہے جو ہم ایک کیویٹیز میں پیک کر رہے ہیں. دیکھو یہاں پر یہ کون سی کیویٹیز ہے؟ کلاس 3 کیویٹیز ہے, کلاس 1 کیویٹیز ہے, انٹیریئر ٹیتھ کی پوسٹیریئر ٹیتھ کی کیویٹیز ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس کا اسٹرینتھ سب سے اچھا ہوگا, لیکن یہ پراپرلی اڈاپٹ نہیں ہوگا. سو دس از دا کلاسیفیکیشن آف کمپوزٹ آن دا بیس آف پارٹیکل سائز. تو جو دوسرا کلاسیفیکیشن ہے آن دا بیس آف اپلیکیشن, یہ جس میں سپرفیشل ریڈ کرنے والا ہوں, اس میں اتنا کچھ نہیں ہے. دیکھو یہ اتنا امپورٹنٹ بھی نہیں ہے, اگر آپ کو پہلا بار آ گیا تو مور دین انف. دیکھو ہمارا پاس ٹائپ 1 ہے, بہت ہی ایزی ہے, آپ اپلیکیشن کے بیس پر آپ نے بتانا ہے. ٹائپ 1 ہے ہمارے پاس, ٹائپ 2 ہے. پولیمر بیس مٹیریل سوٹیبل فار ریسٹوریشن انوالونگ اکلوزل سرفیس. جو بھی اکلوزل سرفیس کے لیے یوز ہوگا وہ ٹائپ 1 ہوگا. جو ہمارے پاس اکلوزل سرفیس کے علاوہ اور ادر سرفیس کے لیے یوز ہوگا اس کو ہم ٹائپ 2 کہیں گے. ٹائپ 1 ہمارے پاس اکلوزل سرفیس, ٹائپ 1 فار اکلوزل, ٹائپ 2 فار آل ادر سرفیسز. اب ٹائپ 2 میں ہمارے پاس کلاسز ہے, کلاس 1 ہے اینڈ کلاس 2 ہے. کلاس 1 جو ہمارے پاس ہے وہ کیا ہے؟ سیلف کیورڈ ہے, اور کلاس 2 جو ہے ہمارے پاس ہے وہ لائٹ کیورڈ ہے. اچھا, اگر ایک لائٹ کیورڈ ہے تو لائٹ کو ہم اپلائی کر سکتے ہیں. ہم لائٹ انٹرا اورلی بھی اپلائی کر سکتے ہیں, ایکسٹرا اورلی بھی اپلائی کر سکتے ہیں, اور ہم دونوں اپروچ سے اپلائی کر سکتے ہیں. تو یہ ہمارے پاس پھر اس کے گروپس بن گئے. تو آپ نے کنفیوز نہیں ہونا. ٹائپ 1 ٹائپ 2 بیسڈ آن دی سرفیسز آف ٹیتھ. اچھا, ٹائپ 2 کے پھر ہمارے پاس 2 کلاسز ہے, کلاس 1 اینڈ کلاس 2. کلاس 1 از سیلف کیورڈ, کلاس 2 از لائٹ کیورڈ. اچھا, اب لائٹ کا ہم 3 طریقوں سے اپلائی کر سکتے ہیں. ہر ایک طریقے کو گروپ کا نام دے دو. گروپ 1 کو آپ انٹرا اورلی کہو, گروپ 2 کو ایکسٹرا اورلی, اینڈ گروپ 3 کو آپ ڈوئل کیورڈ مٹیریل بھی کہہ سکتے ہو. دس از ویری سمپل and easy way to remember this classification. That's all. Thank you so much for watching. میں کمپوزٹ پر سارے ویڈیو بنانے والا ہوں, اس لیے اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں. ڈینٹل مٹیریل کے سارے ویڈیو پلے لسٹ میں موجود ہیں, تو آپ کائنڈلی پہلے ویڈیو سے اسٹارٹ کر لیں اور اس ویڈیو تک سارے ویڈیو واچ کر لیں تاکہ آپ کو ڈینٹسٹری اور ڈینٹل مٹیریل کا انڈرسٹینڈنگ ہو جائے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.